کل من علیہا فان, ہر شے کو فنا ہے. ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ایک تیرے رب کو بقا ہے, باقی سب کو موت ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت, فقط قطبت الموت علی من کان تحت عرشی, چپ ہو جاؤ, میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے. یہ کیا دنیا ہے, یہ کیا دنیا ہے, کس کے پیچھے ایمان کے سودے ہو رہے ہیں, کس کے پیچھے جھوٹ بول بول کے مال بیچے جا رہے ہیں, کس کے پیچھے رشتے اور ناتوں کو توڑا جا رہا ہے, کس کے پیچھے بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے. یہ کیا ہے, یہ کیا دھوکہ ہے, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا. گزر جاؤ اس سے اپنی آخرت کا سامان تیار کرتے ہوئے.